شائنہ گنج پولیس حدود میں کارڈن اینڈ سرچ کی قیادت اے سی پی گوشا محل نے کی۔ اس دوران شاکنا واڑی اور اس کے اطراف علاقوں کا تلاشی مہم کے دوران 21 موٹر سائیکلز اور ایک آٹو کو جس کے دستاویزات مکمل نہ ہونے پر تحویل میں لیتے ہوئے تحقیقات کا آغاز کیا۔ تو ناظرین دیکھتے رہیے اے ایس جے نیوز، رپورٹر راہل سنگھ کے ساتھ چیف ایڈیٹر محمد جاوید کی یہ رپورٹ۔